बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दुरूद शरीफ जब आप अपनी ज़िंदगी में इसको शामिल करते हो तो उसी दिन से आपके लिए कामयाबियाँ शुरू होती हैं। अल्लाह ताला आपको दुरूद शरीफ पढ़ने से और दुरूद पाक से इतनी मोहब्बत दे कि आपका दिल खुद करे कि आप दुरूद पाक पढ़ें। दुरूद पाक पढ़ने से आपकी ज़िंदगी ज़रूर बदलेगी और ज़िंदगी के हर दुख, हर परेशानी, हर तंगी का इलाज है, वो है दुरूद पाक। ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिसका ताल्लुक़ बराह रास्त हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। अगर कोई बंदा दुरूद पाक को अपना मामूल बना ले तो यकीन जानिए इसका दिल, उसकी दुनिया, उसकी आखिरत सब कुछ बदल जाता है। दुरूद पाक सिर्फ़ अल्फाज नहीं, ये एक रूहानी राब्ता है जो हमें मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से जोड़ देता है। अगर कभी लगे कि दुरूद शरीफ पढ़ने के बावजूद बरकत नहीं आ रही, फ़ायदे महसूस नहीं हो रहे, तो फ़ौरन अपने दिल का जायज़ा लें। कहीं हमारी नीयत में कमी तो नहीं, कहीं हमारी ज़बान गुनाहों से आलूदा तो नहीं, कहीं हमने बग़ैर तवज्जो के तो नहीं पढ़ लिया। जब यकीन, मोहब्बत और अदब के साथ दुरूद पढ़ा जाता है तो फिर उसके असरात ज़मीन से आसमान तक महसूस होते हैं। एक शख्स का दोस्त जो था, जिसको कैंसर था, यानी ब्लड कैंसर था, डॉक्टर्स ने उसको जवाब दे दिया कि अब तुम्हारा इलाज नहीं हो सकता, तुम्हारे जितने दिन की ज़िंदगी है तुम गुजारो, इस बीमारी का कोई इलाज नहीं, क्योंकि ये लास्ट स्टेज है। जो कुछ था सब कुछ इलाज में लग गया, अब सिर्फ एक घर बचा था, अगर वो भी बेच देता तो रहने की जगह ना रहती। लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी, उसने कहा, या अल्लाह, डॉक्टर के इलाज में तो शक हो सकता है लेकिन दरूद पाक में कोई शक नहीं। वो दरूद पढ़ता रहा, अपने ऊपर दम करता रहा और अल्लाह से दुआ करता रहा, या अल्लाह मुझे सेहतयाबी दे दे, या अल्लाह तुझे तेरे महबूब का वास्ता है। कुछ अरसे बाद हैरान कुन तौर पर वो शख्स बिल्कुल ठीक हो गया। डॉक्टर ख़ुद भी हैरान थे क्योंकि ये नामुमकिन था। बोले ये तो मुमकिन ही नहीं था, लेकिन जहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ा जा रहा हो वहाँ नामुमकिन कुछ नहीं रहता। हज़रत इमामुद्दीन मियाँ ताज मोहम्मद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, एक नौजवान उनके पास आया जो जवानी में ही नबीना हो गया था। उसने कहा, हज़रत दुआ करे कि मैं दोबारा देखने लग जाऊं। आपने फरमाया, दुरूद पाक पढ़ा करो, अल्लाह ताला उसके नूर से तुम्हें बिनाई अता फरमाएगा। नौजवान ने कहा, मैं पढ़ता हूँ मगर फ़ायदा नहीं हुआ। आपने जवाब दिया, दरूद ऐसी चीज़ ही नहीं कि पढ़ी जाए और फ़ायदा ना हो, बस यकीन से पढ़ो, मोहब्बत से पढ़ो, तवज्जो से पढ़ो। उसने दिल लगाकर पढ़ना शुरू किया, मगर इस बार उसने बड़ी मोहब्बत से, तवज्जो से, यकीन से दुरूद पाक को पढ़ा। 1 लाख पढ़ा, 2 लाख पढ़ा, इसी तरह लाखों की तादाद में वो दुरूद शरीफ पढ़ता गया और आहिस्ता आहिस्ता उसके मामलात जो थे वो ठीक होते गए, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उसको वापस अपनी बीनाई लौटा दी, उसको आँखों की रोशनी वापस अता कर दी। और ये सब दुरूद पाक के पढ़ने से है। तवज्जो से जब इंसान पढ़ता है तो उसके फ़ायदे भी कुछ और होते हैं। आज वो शख्स देखता भी है, काम भी करता है और हर वक्त दुरूद पढ़ने में मसरूफ़ रहता है। बात ये है कि दुरूद शरीफ सिर्फ ज़बान से नहीं पढ़ा जाता, बल्कि दिल से, रूह से, ईमान से पढ़ना चाहिए। बेयकीनी के साथ पढ़ा हुआ दरूद बेशक कबूल तो है, पहुँच तो जाता है, लेकिन वैसे असर नहीं देता जैसे उसके फ़ायदे इंसान को मिलने चाहिए। लेकिन यकीन के साथ पढ़ा हुआ दरूद दिल को बदल देता है। दुरूद पाक पढ़ते हुए ये तसव्वुर करें कि आप इस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने
درود و سلام پیش کر رہے ہیں اور فرشتے آپ کا سلام لے جا کر برگاہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کرتے ہیں۔ سوچیں کیسی سعادت ہے یہ، ایسا وظیفہ جو نہ دولت مانگتا ہے نہ وقت، بس محبت، ادب اور یقین مانگتا ہے۔ درود پاک پڑھتے رہیے، چاہے آپ بیمار ہیں، قرضوں میں ہو، پریشانیوں میں ہو، یقین رکھیے درود شریف کے صدقے میں ہی سب کچھ آسان ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی دعائیں رک جاتی ہیں، لیکن جب زبان سے درود جاری ہوتا ہے تو وہ سب رکے ہوئے دروازے کھل جاتے ہیں۔ اس لیے درود شریف کو اپنا معمول بنائیں۔ صبح شام، سفر میں، تنہائی میں، بس زبان پر درود ہو، دل میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو، پھر دیکھیے کیسے رب کائنات آپ کی زندگی کو بدل دیتا ہے۔ درود پاک ایک ایسا سہارا ہے کہ آپ کو دنیا کی کوئی دولت یہ سہارا نہیں دے سکتی۔ اتنے امیر امیر لوگ ہوتے ہیں، اچھے اچھے گاڑیوں میں گھومتے ہیں، اچھے اچھے گھروں میں رہتے ہیں، اللہ پاک ان کو یہ سب نصیب کرے، لیکن ان کے پاس کبھی آپ نے جا کر پوچھا کہ آپ سکون کی نیند سوتے ہو؟ نو، ایسا ہو بھی نہیں سکتا۔ کوئی 100 میں سے 9% جو لوگ ہیں جن کی زندگیوں میں سکون ہو، امیر لوگ ہوں، لیکن آپ یقین جانیں کہ درود پاک جو ہے یہ اصل سکون ہے۔ اگر آپ 2 ٹائم کی روٹی بھی کھاتے ہو تو الحمد کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سکون دیا ہوا ہے۔ ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ یہ دنیا جو ہے غموں سے بھری ہوئی ہے۔ جب انسان اپنے آپ کو سوچے، اپنی زندگی کو سوچے، تو انسان سوچتا ہے کہ انسان کی زندگی کتنی گزر گئی ہے، تکلیفوں میں، آزمائشوں میں، بس انتظار کر کر کے، اللہ کے معاوضوں کا انتظار کر کے، کاش یہ ہو جاتا، کاش وہ ہو جاتا، لیکن ہم جو ہیں یہ ساری حسرتیں لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ تو اب جب سٹارٹ سے ہی اللہ کے سامنے مانگے تو آج یہ سوچنے کا ہمیں نوبت ہی نہ آتی، ہم سوچنے تک جاتے ہی نہیں، اللہ تعالیٰ میں سب کچھ عطا کرتے ہیں۔ اس طرح جو بہت سے لوگ ہوتے ہیں ایک کے سامنے روتے، دوسرے کے سامنے روتے ہیں، تو جب لاسٹ میں وہ ایک مدد کرتا تو ہے لیکن وقتی مدد ہوتی ہے، اگلا انسان بھی تھک جاتا ہے۔ تو جب ہم سٹارٹ میں ہی اپنے اللہ سے مانگے تو ہمیں آج لوگوں کے سامنے منتیں کرنے کی ضرورت ہی نہ پڑتی، بغیر منت کے، بغیر تکلیف دیے، بغیر لوگوں کو بتائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری ساری باتیں سن لیتے ہیں، مکمل بھی کرتے ہیں اور رپلائی بھی دیتے ہیں۔ تو اپنی زندگی کے سارے غم، ساری پریشانیاں، سارے دکھ اپنے اللہ کے ساتھ شیئر کریں۔ یہ میری زندگی کا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے، کیونکہ ماں باپ کے بغیر زندگی گزارنا ایک طوفان سے کام نہیں۔ ہر طرف سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ ابھی کس کا وار ہونا ہے، کس نے تکلیف دینی ہے، لیکن آپ یقین جانیں درود پاک سے بڑا، درود پاک سے مخلص، درود پاک سے اچھا دوست کوئی نہیں ہے۔ ہم نے درود پاک کو پڑھا، ہم نے اپنی زندگی میں سب کچھ پا لیا، جو خواہشیں تھیں، جو ارمان تھے، جو خواب تھے، اللہ نے سب دے دیے۔ میں اپنے آپ کو اتنا اچھا نہیں کہتی، میں ابھی بھی کہتی ہوں کہ میں اور جو جتنے بھی اسلامک چینل ہیں میں ان کے مقابلے میں نہیں آ سکتی، لیکن آپ یقین جانیں میرے دل میں جو درد ہے کہ میں دنیا والوں کو بتاؤں جو پریشان ہیں، جو مایوس ہیں، جن کے ماں باپ نہیں، جن کی اولادیں نہیں، وہ اپنی زندگی سے پریشان نہ ہوں۔ زندگی بڑی خوبصورت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب آپ کو پیدا کیا تو اللہ تعالیٰ ہی آپ کا وارث ہے، کوئی اولاد وارث نہیں ہوتی۔ ہم کہتے ہیں کہ اس کا بیٹا پیدا ہو، اس کا بیٹی ہو، ہماری اولاد نہیں ہے، تو اولاد وارث نہیں ہوتا، وارث صرف اللہ تعالیٰ ہوتا ہے جو ہمیشہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسباب بناتے ہیں اولاد کے لیے ماں باپ کو، ماں باپ کے لیے اولاد کو۔ ماں باپ سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے اس دنیا میں، ماں باپ سے بڑا ہمدرد کوئی نہیں ہے اس دنیا میں۔ ہر رشتہ کھوکھلا ہے، ہوگا بہت کم 9%، اس سے زیادہ نہیں۔ بس اپنے ماں باپ کی قدر کریں، عزت کریں، ان سے محبت کریں اور اپنی زندگیوں میں خوش رہیں۔
اگر آپ کی اولاد نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی اولاد دے، لیکن آپ ایک بات اپنے ذہن میں رکھیں، سہارا نہ ہی اولاد ہوتی ہے، سہارا نہ ہی ماں باپ ہوتے ہیں، نہ دوست ہوتے ہیں، نہ بہن بھائی، سہارا صرف اللہ ہوتا ہے۔ کبھی ان سے پوچھو جن کے ماں باپ نہیں لیکن پھر بھی وہ چھت کے نیچے پڑے ہیں، 2 ٹائم کا کھانا کھا رہے ہیں، عزت محفوظ، بس اللہ سے دعا مانگیں اور شکر کریں اور درود پاک کو لگن سے پڑھیں۔ درود ابراہیمی کو تو آپ 313 کی تعداد میں ٹائم نکال کے توجہ سے پڑھا کریں، اور سارا دن آپ سے جون سا بھی چھوٹا سی درود شریف کی ورد کا ملتا ہے تو آپ اسی کا ورد کریں، استغفار ضرور پڑھیں، سارا دن بس آپ کی زبان پر کھلا استغفار استغفار ضرور ہو، پھر اپنی زندگی دیکھیں۔